تشریف فرما ہے یہ اٹھنے کا ماحول نہ بنے بیٹھ جا بیٹھ جا بیٹھ جا حضرت کی دعا ہوگی عجیب مرحلہ تو اس سے قبل ہم یہ چاہتے ہیں کہ پالی شہزاد صاحب جن کے سلسلے میں بتایا گیا تھا کہ آپ دو کتابوں کے مصنف ہیں وہ بھی چند اشعار پر اجتماع کریں اور ان کے بعد انشاءاللہ دعا ہو جائے گی فوراً قاری صاحب قلب کو پاک کر دے الہی میرا قلب تو پاک کر دے میرے دل کو اپنی محبت سے بھر دے میرے دل کو اپنی محبت سے بھر دے گناہوں سے بچتا رہوں رات دن میں گناہوں سے بچتا خدا کو نہ ڈر دے میرے دل میں ایسا خدا کو نہ ڈر دے کسی کا نہ ٹھہراؤ ہو میرے دل میں کسی کا نہ ٹھہراؤ ہو میرے دل میں یہ عشق احمد سے شرسار کر دے یہ دل عشق احمد سے سرشار کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ مشاعرہ کر لیا کیا مشورہ سبھی بستی والے مل کے ایک مشاعرہ منعقد کر لیا کیا مشاعرہ بطور مشورے کے بقرعید پہ انشاءاللہ انشاءاللہ ہمارے نوجوان ساتھ ہیں انشاءاللہ اور بقرعید کے موقع میں سبھی نوجوان آ جاتے ہیں باہر سے جو کام کرنے والے ہیں بڑے بڑے شعرا آئیں گے انشاءاللہ اس کے لیے سب نوجوان تیار ہیں انشاءاللہ طبیعت بہت خوش ہو گئی اور مفتی محفوظ الرحمان صاحب قاری شہزاد صاحب قاری شاویز صاحب مولانا قاری صاحب قاری مسلم صاحب ان سے گزارش ہے کہ اس معاملے میں آپس میں مشورہ کر کے تاریخ وغیرہ طے کریں اور جو مالی چندہ ہے وہ بھی فراہم کریں اور تاریخ متعین کر لیں اور بڑا بڑا شعرا کو بھی بلائیں اور اپنے بچوں کی بھی ان کی بھی حوصلہ افزائی کی جائے گی بتاؤ کیا بات مشورہ ہے انشاءاللہ یہ جلسہ جو منعقد ہوا ہے یہ نعتیہ مشاعرہ جو منعقد ہوا ہے بیاضدار قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑے اچھے مخلص ہمارے ساتھی تھے اور بڑے مخلص تھے انہوں نے بہت دین کی خدمت کی حفظ کا درجہ پڑھایا بہت سارے ان کے شاگرد ہیں پورے ضلع کے اندر ہیں اور ان کی یادگار میں یہ مشاعرہ ہوا ہے اور دوسرے قاری شاہ نواز صاحب کی شادی کے موقع پر اللہ تبارک و تعالی برکت عطا فرمائے شادی کے اندر اور نیک صالح اولاد عطا فرمائے نیک بیوی عطا فرمائے گھر میں برکتیں عطا فرمائے بہرحال دعا کر لیجیے مختصر سی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وعلى آل بيته أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا العالمين بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کما حقہ ہم ادا نہیں کر سکے جو بھی کوتاہی ہم سے ہوئی ہے اللہ تو معاف فرما دے
اے اللہ جتنی بھی ہمارے شعراء اکرام نے نعتیں پڑھی ہیں بہرحال اللہ تبارک و تعالی ان کو جزائے خیر عطا فرمائے لیکن میں آج ان شعراء اکرام سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس کا ثواب تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قدس کو پہنچا کر ہمارے ساتھی قاری خورشید احمد صاحب کی روح مبارک کو پہنچا کہ اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے ان کو کروٹ کروٹ چین اور سکون عطا فرما دے اے رب العالمین ان کے بچوں کی حفاظت فرما دے پرورش فرما دے اے اللہ ان کے بچوں کو اے اللہ اس قابل بنا دے کہ وہ اپنے لیے اور اپنی ماں کے لیے اور کچھ کرنے کے قابل بنا دے اے اللہ العالمین ان کے گھروں میں برکت عطا فرما دے اے اللہ تو کریم ہے تو سب کو پالنا والا ہے اے اللہ ان کے بچوں کی پرورش فرما دے اے اللہ بیوہ کو بھی اے اللہ اپنی نعمتوں سے نواز دے اے اللہ العالمین قاری شاہ نواز کی شادی ہونے والی ہے کل برات جا رہی ہے اس شادی کے اندر بے حد برکتیں عطا فرما دے اے اللہ نیک صالح دولن عطا فرما دے نیک صالح اولاد عطا فرما دے گھر میں برکتیں عطا فرما دے اور یہ مختصر سی دعا ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول اور منظور فرما لے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ باکس میں دعاؤں سے نوازیں, چینل کو سبسکرائب کریں, صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کر دیں.